عليك مرتبه الله اكبر خدا نے تیغ دی احمد نے دختر اوئی کب ایسی شادی حضرت آدم سے تاہی سا کہ دلہن فاطمہ زہر علی المرتضی دلہا کہ دلہن یہ مالود کعبہ تھے نبی کے گھر کی تھی بیٹی خدا کے گھر کا تھا بیٹا یہ شادی کی نہیں لینے ہیں سنے ہوں گے آپ نے بہت سے قابل غور ملک خدا کا راجا ملک خدا کا راجا بارات لا رہا خدا کا راجہ بارات لا رہا ہے اور کون ماں کی ملکہ سسرال جا رہی ہے ملک خدا کا راجہ بارات لا رہا ہے اور کون و مکان کی ملکہ سسرال جا رہی ہے دلہن بھی لا جواب دلہا بھی لا جواب دلہن تے دلہا دوویں وارث نے دو جہاں دے اے اپنی تھاں نوابے او اپنی تھاں نوابے
نوابے او اپنی تھا نوابے خدا کا انتخاب کیا کہیے اے اپنی تھا تطہیر دی کلیے قابل غور شیر ہے میرے نبی دی بیٹی تطہیر دی کلیے میرے نبی میرے نبی دی بیٹی تطہیر دی کلیے يعني کہ اس کلی نو اج مل گیا غلامے مہربانی توجہ کیجئے کچھ جوڑیاں دی شادی طے کر دے دنیا والے اس جوڑے دا خدا نے خود کیتا انتخاب ملک خدا کا راجہ بارات لا رہا ہے اور کون و مکان کی ملکہ سسرال جا رہی ہے توجہ کیجئے بڑی مہربانی مولا کی بارات آ گئی ہے اور آگے کیا ہوا ہے قصیدہ ہے توجہ کرو میرا آقا رسول رحمت خود منتظر کھڑے ہیں اور بارات آ گئی ہے اب سلسلے نئے ہیں اور غور کیجئے باراتیوں